पहले है। थक गए हो लग रहा, सुभान अल्लाह। बचपन का जमाना है, पीरों के पीर का, सुभान अल्लाह। वालिदे माजिदा की बारगाह में खड़े अर्ज करते, माँ मेरा दिल करता है मैं इल्म दीन हासिल करने के लिए कहीं बाहर चला जाऊं। आपकी माँ ने फरमाया, बेटा तुम कहाँ जाना चाहते हो? उस वक्त इल्मी एतबार से दो शहर बहुत ही मशहूर और मारूफ थे। पहला बगदाद शरीफ, दूसरा निशापुर शरीफ। दो शहरों में इल्म दीन हासिल करने वाले ज्यादातर जाया करते थे। गौसे आजम ने फरमाया, माँ दो शहर ज्यादा मशहूर हैं, एक बगदाद शरीफ, एक निशापुर शरीफ। ऐ मेरी माँ, मैं ये चाहता हूँ कि मैं बगदाद शरीफ चला जाऊँ इल्म दीन हासिल करने के लिए। आपकी माँ ने फरमाया, बेटा मैं इजाजत देती हूँ। आपकी वालिदे माजिदा ने आपको इजाजत दे दी। गौसे आजम जब चलने लगते हैं, माँ ने अपने बेटे को करीब बुलाया। बुलाने के बाद कहा, बेटा मुझे तुम्हारे बाप के तरके से अच्छी 80 अशरफियां मिली थी, 40 में तुम्हें दे रही हो और 40 तुम्हारे भाई अहमद के लिए रखे दे रही हो। 40 अशरफियां गौसे आजम की वालिदे माजिदा ने ली, गौसे आजम की सदरी में सिल दी। सिलने के बाद गौसे आजम इजाजत तलब करते हैं। जब घर से निकले, माँ ने अपने बेटे को करीब बुलाया। बुलाने के बाद कहा, बेटा अब तुम बाहर जा रहे हो इल्म दीन हासिल करने के लिए। बेटा मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हो, कुछ नसीहत करना चाहती हो। गौसे आजम फरमाते, माँ जो नसीहत करना है कर लो। आपकी माँ ने कहा, बेटा मुझसे वादा करो झूठ तो नहीं बोलोगे। माँ ने कहा, बेटा मुझसे वादा करो झूठ तो नहीं बोलोगे। गौसे आजम फरमाते हैं, माँ तेरा बेटा अब्दुल कादिर तुझसे वादा करता है, माँ मैं झूठ नहीं बोलूंगा। ऐ मेरी माँ, माल जाए तो चला जाए। ऐ मेरी माँ, तेरा बेटा अब्दुल कादिर कभी झूठ नहीं बोल सकता। बेशक, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। माँ ने कहा, बेटा झूठ ना बोलना। कहा, माँ माल जाए तो चला जाए, झूठ नहीं बोलूंगा। आज अगर बच्चे को रास्ते में 1 रुपया पड़ा मिल जाए, जाकर के अम्मा बता दे, अम्मा 1 रुपया मिला, चुप, अब किसी ने बताइए वरना ले लेगा फला के लड़के का रुपया गिरा, छिन जाएगा, बताइए मत, या टाफी खा ले जाते हैं। और बड़ी औरतों को अगर देख लियो, 10 का नोट अगर रास्ते में पड़ा है तो दाएं देखेंगी, बाएं आगे देखेंगी, पीछे अगर हाथ में पर्स है तो पर्स गिरा देंगी 10 के नोट के ऊपर जी। पर्स उठाने के बहाने से 10 का नोट भी हाथ में आ जाएगा। बुरा मत बनियो मेरी माँ बहनों, ये मैंने देखा है ना। गौसे आजम फरमाते, माँ माल जाए तो चला जाए, लेकिन तेरा बेटा अब्दुल कादिर झूठ नहीं बोलेगा। माँ ने इजाजत दे दी। गौसे आजम चलने लगे, काफिले के करीब गए, काफिले को चलने का हुक्म दिया। आपका काफिला चलता चला जा रहा, सफर की सोहबतें बर्दाश्त करता हुआ चला जा रहा। आपका काफिला हमदान शहर से आगे पहुंचा, हमदान से आगे बढ़ा। रास्ते में आकर के डाकुओं ने हमला कर दिया, डाकुओं ने माल लूटना शुरू कर दिया। एक डाकू गौसे आजम के पास आता, आने के बाद कहता है, बेटे बताओ तुम्हारे पास क्या है? गौसे आजम ने फरमाया, मेरे पास 40 अशरफियां हैं। वाह वाह, क्या बात है, सुभान अल्लाह। को माँ ने क्या बताया था? जी, जी। फरमाया, मेरे पास 40 अशरफियां हैं। डाकू सोचता है बच्चा हो सकता है मजाक कर रहा हो, चला गया। दूसरा डाकू आया, आने के बाद कहता, बेटा तुम्हारे पास क्या है? गौसे आजम फरमाते, मेरे पास 40 अशरफियां हैं। और अक्सर बच्चे सच बोला करते हैं, जी। इस बात का मुझे तजर्बा है। अगर तुम्हारे घर का कोई सामान बह जाए तो बच्चों को बुला लो, बच्चे फौरन पहचान लेंगे। गिलास गुम हो जाए, बच्चे पहचान लेंगे। बाज बच्चों को तो मैंने देखा, सुबह अगर उसी चम्मच से उनको चाय पीने के लिए दी जाएगी जब भी वो चाय पिएंगे। जी। दूसरे चम्मच से चाय नहीं पिएंगे। एक की तरह दो चम्मच देखने में हम शक्ल एक के हो तो बच्चा पहचान लेगा, हम इसी से पीते हैं, उसी से पिएगा। जी। बच्चों को शनाख्त ज्यादा होती इन चीजों में। गौसे आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, मेरे पास 40 अशरफियां हैं। वो भी चला गया। तीसरा आया, उसने कहा, क्या है बेटा? फरमाया, 40 अशरफियां हैं। सच बोल लो। क्यों? माँ ने कहा था बेटा झूठ ना बोलना। ये बात पूरे टापुओं में पहुंच गई कि काफिले में एक ऐसा बच्चा है जो कह रहा है मेरे पास 40 अशरफियां हैं। जो भी चोर सुनता है वो शशो खाने में डूब जाता। कहता, अच्छा
اب ڈاکو کے سردار تک جب خبر پہنچی، ڈاکو کا سردار بھی آتا ہے، آنے کے بعد کہتا ہے بیٹا میں نے سنا ہے تمہارے پاس 40 اشرفیاں ہیں، کیا یہ بات سچ ہے؟ غوث اعظم فرماتے ہیں ہاں میرے پاس 40 اشرفیاں ہیں جو میری ماں نے میری صدری میں سل دی ہے، اتنا کہنا تھا آپ کی صدری کھولی جاتی ہے، واقعی 40 اشرفیاں نکلتی ہے۔ اب ڈاکو کا سردار قدموں پر گر جاتا ہے، گرنے کے بعد کہتا ہے بیٹا تم نے اپنا مال چھپایا کیوں نہیں؟ تم چاہتے مال چھپا لیتے، چوری ہونے سے بچ جاتا۔ غوث اعظم فرماتے ہیں اے ڈاکو کا سردار سن لے، جب میں گھر سے چلا تھا میں نے اپنی ماں سے وعدہ کیا تھا ماں مال جائے تو چلا جائے لیکن کسی مقام پر جھوٹ نہیں بولوں گا، میں نے اپنی ماں سے کیا ہوا وعدہ پورا کیا ہے، اتنا سننا تھا۔ ڈاکو کا سردار قدموں پر گر جاتا ہے، گرنے کے بعد کہتا بیٹا تو نے اپنی ماں سے کیا ہوا وعدہ نہیں توڑا، میں اپنے رب سے کیے ہوئے وعدے کو توڑ رہا ہوں۔ غوث اعظم کے قدموں پر ڈاکو کا سردار گر جاتا ہے، سچے دل سے توبہ کر کے غوث اعظم کی غلامی کا پٹا اپنے گلے میں ڈال لیتا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ دیکھیے سچ نے کیسا رنگ دکھایا، جی مال بھی بچ گیا، ڈاکوؤں نے بھی توبہ کر لی، چوروں نے بھی توبہ کر لی۔ اسلامی بھائیوں ہمیشہ سچ بولنے کی عادت ڈالو، سچ بولو گے ہمیشہ سچ کی جیت ہوتی ہے، سچ ایک دن ضرور سامنے آئے گا، سچ بولنے کی عادت ڈالتے رہو۔ اس لیے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اگر انسان جھوٹ سے بچ جائے تو سمجھ لو وہ ہر گناہ سے بچ جائے گا۔ جی پیار سے بولنے سبحان اللہ۔ ایک 2 منٹ اور میں آپ کا لینا چاہتا ہوں۔ جی بات چل رہی تھی پیروں کے پیر روشن ضمیر کی، شان دیکھو پیرانے پیر روشن ضمیر کی، مقام دیکھو غوث اعظم کا۔ ایک ڈاکو غوث اعظم کے گھر گیا، چوری کرنے کے نیت سے گھر کے اندر داخل ہو گیا۔ اور ایک چیز بتاؤں، غوث اعظم اتنا قیمتی کپڑا پہنتے تھے، اتنا قیمتی کہ چور جب دیکھتے تھے تو وہ چرانے کے لیے آپ کا پیچھا کیا کرتے تھے۔ جی بے شک، اتنا قیمتی غوث اعظم لباس ہی پہنتے تھے۔ اس چور نے سوچا کہ غوث اعظم بڑے رئیسوں سے کم نہیں ہے، یہ بھی مالداروں سے کم نہیں ہے، اس لیے بڑے بڑے سیٹ، بڑے بڑے رئیس، بڑے بڑے عمرہ بزرا ان کو نذرانے پیش کرتے ہیں۔ چوری کی نیت سے گھر کے اندر داخل ہو گیا، جتنا قیمتی گھر میں سامان تھا ایک پوٹلی میں باندھ لیا، گٹھری میں باندھا، اور باندھنے کے بعد جو ہی اپنے سر پہ گٹھری رکھتا ہے فوراً اندھا ہو جاتا ہے۔ ہائے ہائے ہائے، یار زور سے کہہ دو سبحان اللہ۔ گٹھری کو سر پہ رکھے تو اندھا، نیچے رکھے تو اکھیارا، ساری رات یہی معاملہ کرتا رہا۔ پھر کہ یا اللہ آج نکل جاؤں، دوبارہ کبھی چوری نہیں کروں گا۔ اس لیے وہ جانتا تھا اتنا میں نے باندھ ہی لیا ہے، زندگی میں کبھی چوری کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ یا اللہ آج میں کامیاب ہو جاؤں، کبھی چوری نہیں کروں گا۔ ساری رات یہی کرتا رہا، گٹھری سر پہ رکھے اندھا، نیچے رکھ دے تو اکھیارا، ساری رات یہی کرتا رہا۔ ادھر فجر کا وقت ہوا، حضرت خضر علیہ السلام آئے غوث اعظم کی بارگاہ میں عرض کرتے حضور میدان کرخ میں ایک اللہ کے ولی کا انتقال ہو گیا، وہاں پہ ضرورت ہے کسی اللہ کے ولی کی، آپ ڈیوٹی لگا دیجئے۔ غوث اعظم نے ارشاد فرمایا زیادہ جلدی ہے؟ کہا ہاں، جاؤ کونے میں چھپا بیٹھا ہے اسے لے جاؤ۔ ہائے ہائے ہائے، کیا بات ہے، واہ زور سے بولو سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ فرمایا جاؤ کونے میں چھپا بیٹھا ہے لے جاؤ۔ حضرت خضر علیہ السلام پہنچے، جب اس نے دیکھا، وہ تو اپنے آپ کو چور سمجھ رہا تھا نا، اس نے جب دیکھا کہتا بابا چھوڑ دو، دوبارہ زندگی میں کبھی نہیں آؤں گا، معاف کر دو، دوبارہ نہیں آؤں گا۔ خضر علیہ السلام نے کہا کیا میٹر؟ اس نے کہا میں چوری کی نیت سے آیا ہوں، مجھے چھوڑ دو، دوبارہ کبھی نہیں آؤں گا۔ خضر علیہ السلام نے فرمایا ٹھیک ہے،
تو چور ضرور تھا لیکن نگاہ غوث نے تجھے ولی بنا دیا ہے. اب وہ چور غوث اعظم کے قریب جاتا ہے, غوث اعظم نے اس پر پہلی نظر ڈالی, چہرے پر انقلاب پیدا کر دیا, گیا تھا چوری کرنے کے لیے, غوث اعظم نے اسے اللہ کا ولی بنا دیا. کیا بات ہے, بے شک, سبحان اللہ. چوری کرنے کے لیے گیا تھا, نگاہ غوث نے اسے اللہ کا ولی بنا دیا ہے. نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی, بدلتی ہزاروں کی تبدیل دیکھی. نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں, جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں. اسی کے ساتھ میں اپنی گفتگو ختم